اسی دل میں اٹھتی ہے، ایک درد جگر میں ہوتا ہے، ہم رات کو اٹھ اٹھ روتے ہیں جب سارا عالم سوتا ہے۔ تو ابھی ابھی یہاں آئے، بہت بڑا سین ہو گیا تھا۔ میری جو چاچی ہے وہ اچانک سے گر گئے، اور ان کو پتہ چلا کہ سین میں لوگ سلائی پھٹ گئے، اب اس کی وجہ سے ان کو ٹانگے لیے پہلے سیٹ پہ، یہاں پہ سیدھا جہاں بیٹھا جائیں لگا ٹانگے لیے، اس کے بعد پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ سرجری کرنا پڑے گی، اپنے وہ ایم آر آئی ٹیسٹ یہ آدھا پورا وہ سب کرنا پڑے گا، وہ سب سین ہو گیا اچانک سے۔ کہ وہ کوٹے پہ کھڑے تھے اور ان کے ساتھ پیر پھسلا یا کوئی ہو گیا، سیدھا نیچے آ گئے۔ تو ابھی ہم آئے ہیں پھر چائنیز لینے، یہاں آ گئے ہم پھر سے چائنیز لینے۔ بعد جائے گا گھر، کیونکہ امی نے یہ ٹینشن میں گھر میں کھانا بھی نہیں بنایا، سیدھا ہاسپٹل میں دیتا ہوں۔ تو گائز، میں نے آپ کو پہلے بتا ہی دیا تھا کہ میری چاچی کا یہ حادثہ ہوا ہے، تو پورا دن ہاسپٹل میں نکلا، پورا دن نہیں، شام سے لے کے 6 بجے سے لے کے پورا ابھی رات تک ہاسپٹل میں نکلا، تو وہ حساب سے میں کوئی زیادہ ریکارڈ نہیں کر پایا۔ دوپہر کو جسٹ اٹھا اور میں نیچے گیا، نیچے دیکھا تو پھر ایسا حادثہ ہو گیا اور سیدھا ہاسپٹل، تو ریپورٹ نہیں کر پایا اس وجہ سے۔ کچھ نہیں، کس نے مارا؟ اپی نے۔ اپی نے مارا؟ ہاں امی امی نے اپی نے مارا۔ چل جا، چل، ہاں رک جا، اے دھیمے دھیمے۔ کہاں گئے، کہاں گئے، کہاں گئے، کہاں گئے انایا ابن، کہاں گئے؟ مجھے دکھتے نہیں ہے، باہر چلے گئے، باہر چلے گئے۔ ارے باہر بھی نہیں، کہاں گئے، کہاں گئے؟ اچھا واشنگ مشین کے اندر ہے، نہیں کباڑ کے اندر ہے۔ ارے یہاں بھی نہیں ہے، کہاں ہے؟ مجھے دکھتا نہیں ہے۔ یہ کس کے پیر ہے؟ یہ کس کے پیر ہے؟ یہ چھوٹے چھوٹے، یہ چھوٹے چھوٹے پیر کس کے؟ کس کے، کس کے پیر تھے؟ تم دونوں کے تھے؟ اوکے، میں جیت گیا، انایا ہار گئی، نہیں دوں گا، میری مرضی، کس نے مارا؟ کس نے مارا انایا؟ بندہ کہاں ہے؟ اوپر ہے، اوپر بھی کہاں ہے؟ اچھا پنکھے پہ ہیں، وہ کون آیا؟ کیا چڑھا اس کو نہیں چڑھ پا رہی، کس نے گرایا؟ گولے گولے
खुद पीती पीती नहीं। इधर बैठ। चलो अंदर, क्या कर रहे तुम दोनों? क्यों बैठते? क्या बेशू बेशू? गिर जाएंगे तुम दोनों? अगर गिर गए तो भाग जाएंगे फिर। कहाँ भागेंगे? मैं सिर पे। तेरे सिर पे भागेंगे? हाँ। तेरा सिर तो छोटा है। बड़ा है। बहुत बड़ा है। पकड़ उसको, भाग जाएगी। खड़ी हो जा। बोल क्या तेरा? क्या तेरा? काटू बोलो काट दिया। हाँ हाँ। नहीं इसको मत छेड़। नहीं भाई कुछ आएगा नहीं यहाँ। क्या उमा दोनों गए? तो आज का व्लॉग यहीं पे एंड करते हैं। अभी बच्चे आए हैं, बच्चे के साथ थोड़ी मस्ती करूंगा, इसके बाद थोड़ा सो जाऊंगा। नींद बहुत ज्यादा आ रही है और अभी की नींद का थोड़ा शेड्यूल मैंने चेंज कर लिया है, तो चेंज करना भी पड़ेगा मुझे, और क्योंकि ये मैं गेम नहीं खेल पाता जो मेरी फेवरेट गेम है। अभी थोड़ी लेके बैठा और प्रैक्टिस करनी मुझे थोड़ी, इसके बाद थोड़ा बस और कुछ नहीं करना। तो मिलते हैं बाद में कल के साथ, कल के नए दिन के ब्लॉग में। सो स्टे सेफ, स्टे हेल्दी, बाय बाय।